सिंध असम्बली का नए माली साल 2024-25 का बजट कसरत राय से मंजूर। 76 अरब रुपए के टैक्सेस का फाइनेंस बिल भी मंजूर। MQM और दीगर अपोजिशन जमातों के फाइनेंस बिल की मुखालफत। MQM ने ऐवान से वॉकआउट किया, बजट की कॉपियां फाड़ दी। तफसीलात जानते हैं आजिज जमाली की रिपोर्ट में। Those who are against it may say no. The noes have it, the noes have it, and the cut motion is rejected. Cut motion number 1, 2, 3. सिंध असेंबली में बजट की मंजूरी, ऑपोजिशन का शोर शराबा, बजट की कॉपियां फाड़ दी। To the House, those who are for the motions may say ayes. Those who are against it may say no. बजट सेशन के दौरान अपोजिशन अरकान ने 1157 कटौती की तहरीक पेश की। हुकूमत ने तहरीक की मुखालफत की और तमाम तहरीक मुस्तरद हो गई। सिंध असेंबली ने 3056 अरब रुपए का बजट मंजूर कर दिया। Sir, I move that the bill be passed into law. The motion is that the bill be passed into law. Those who are for the motion may say ayes. Those who are against it may say no. The ayes have it, the ayes have it, and the bill is passed into law. जिसमें 959 अरब रुपए का तरक्याती बजट शामिल है। वज़ीर सिंध ने फाइनेंस बिल भी ऐवान में पेश किया। अपोजिशन लीडर अली खुर्शीदी ने मुखालफत की और तरमीम का मुतालबा किया। वज़ीर आला ने कहा कि अपोजिशन तरमीम चाहती थी तो 14 रोज पहले पेश करती। 14 दिन दिए गए थे अमेंडमेंट्स मूव करने के लिए। अगर अपना काम करना था तो ये अमेंडमेंट्स मूव करते, उस पर ज़ेर असल बहस होती, हो सकता है किसी चीज़ पे इस हाउस को कन्विंस कर सकते, लेकिन शोर शराबे से और अपनी इनकॉम्पिटेंस को छुपाया जाए, ये बिल्कुल मुनासिब नहीं था। फाइनेंस बिल के दौरान MQM के अरकान ने नारेबाजी की, फाइनेंस बिल की कॉपियां फाड़ दी और ऐवान से वॉकआउट किया। अपोजिशन ने बजट को मुस्तरद कर दिया। हम इस सिंध फाइनेंस बिल को अपोजिशन जो है वो रिजेक्ट करेगी और मेरी सिर्फ गुजारिश आके असेंबली में ले हो जाए। अगर आप आपके पास अक्सरियत है, आप इसको जो है वो रिजेक्ट कर सकते हैं। एक प्रोसीजर है असेंबली का, उसको फॉलो कर लिया जाएगा तो ज़्यादा बेहतर अंदाज से चीज़ें हो जाएंगी। बस मेरी इतनी सी गुजारिश थी। अदरवाइज अगर आपने पेश करना है विदाउट अमेंडमेंट तो हम यहाँ से वॉकआउट करेंगे एहतजाजन इस सिंध फाइनेंस बिल के अगेंस्ट। स्पीकर सिंध असेंबली ने बजट की मंजूरी पर ऐवान को मुबारकबाद दी और सिंध असेंबली का इजलास गैर मुय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी करने का गवर्नर सिंध का हुक्मनामा पढ़कर सुनाया। CM साहब आपको मुबारक हो। बजट अल्हम्दुलिल्लाह बड़े अच्छे तरीके से पास हुआ, लेकिन हमारे अपोजिशन ने, वो हम सिंधी में कहते हैं, एक मुहावरा है, त ट्रेपारी ते रोज़ो न बंजबो, सॼो बजट सुठो गुज़ारियो, आख़िर में अलाए छा थी वञे। कैमरामैन हैदर अली के साथ आजिज जमाली, सिटी 21। तालीम और सेहत महंगी। सिंध असम्बली में स्कूलों, हस्पतालों और टैक्स मंजूर कर लिया गया। सालाना 5 लाख फीस लेने वाले स्कूल 3% सेल्स टैक्स अदा करेंगे। अपोजिशन लीडर अली खुर्शीदी ने हुकूमत को आड़े हाथों ले लिया है। वज़ीर आला ने दलील दी कि टैक्स सिर्फ इन पर लगाया गया जो ज़्यादा कमाते हैं। सिंध असेंबली में फाइनेंस बिल मंजूर, टैक्स की तलवार से तालीम और सेहत पर वार। अब तालीम होगी महंगी, इलाज करना होगा और भी दुश्वार। सिंध हुकूमत ने सालाना 5 लाख रुपए से जायद फीस लेने वाले तालीमी इदारों पर 3% सेल्स टैक्स आयद कर दिया। सिंध असेंबली में अपोजिशन रहनुमा अली खुर्शीदी हुकूमत पर बरस पड़े, बोले अस्पताल और स्कूल वाले ही टैक्स आवाम से ही निकालेंगे, स्कूल की फीसों में इजाफा होगा और मरीज भी महंगाई के चक्की में पिसेंगे। कि जी 5 लाख सालाना अगर फीस होगी तो हम उससे ज़्यादा जिसकी फीस होगी उन स्कूलों पर टैक्स लगाएंगे। तो स्कूल वाले भी इतने बेवकूफ़ तो नहीं है ना भाई, फीस के मद में जो हेड पे पैसे लेते हैं वो कम कर देंगे, अलाउंस बढ़ा देंगे टैक्स से बचने के लिए। प्राइवेट अस्पतालों में जिस पे बेड के चार्जेस 25,000 रुपए से जायद हैं उस पर टैक्स लगा रहे हैं। तो मुझे यकीन है सबको ये बात पता है कि चंद ही अस्पताल आएंगे, मगर वो अस्पताल की इंतजामिया इतनी बेवकूफ़ थोड़ी है, वो बेड चार्जेस का अमाउंट जो है 25,000 से कम रख के किसी और हेड पे पैसा लेने शुरू कर देगी जो कि टैक्स नेट में नहीं है। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने अपोजिशन रहनुमा की तनकीद को मुस्तरद कर दिया। वज़ीर आला दलील लेकर आए कि वो स्कूल जो फी बच्चा 42,000 कमाता है उनसे टैक्स क्यों ना ले, ये आमदनी तालीम के शोबे के लिए मुख्तस की जाएगी। एजुकेशन के अंदर हर वो स्कूल, कॉलेज या यूनिवर्सिटी जो 5 लाख रुपए साल से ज्यादा फी लेता है, यानी महीने में तकरीबन 41,667 बनते हैं, उससे अगर ज्यादा बिल है, फी है सॉरी, तो वो 3%, 15% नहीं 3% चार्ज करेगा। और हमने उसमें कैबिनेट ने कंडीशन डाली है कि इससे जो भी रेवेन्यू आएगा
وہ سیدھا ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کو جائے گا تاکہ وہ باقی لوگوں کے لیے سہولیات میسر کر سکے. تو یہ تو ایک میرا خیال ہے اپوزیشن کو مان جانی چاہیے کہ بڑی اچھی ایک تجویز ہے. شہریوں نے بھی تعلیم اور صحت پر ٹیکس لگانے پر سندھ حکومت کو نشانے پر رکھ لیا. شہریوں نے کہا کہ ٹیکس لگانے سے اسکول والوں کو کوئی فرق نہیں پڑے گا, وہ فیس بڑھا دیں گے اور بوجھ تو والدین پر پڑے گا. عوام کے اوپر جو ہے مہنگائی کا ویسی بوجھ ہے بہت, اور ٹیکس لگانے سے اور بوجھ بڑھتا ہے, اور یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. حکومت کو تھوڑا عوام کا خیال کرنا چاہیے. بے روزگاری بھی بہت ہے. غریب آدمی مر جاتا ہے, علاج نہیں کرا پاتا, اسکول میں بچے فیس نہیں دے پاتے, اور وہ وین کی فیس, یہ فیس, فلاں فیس, یہ ڈونیشن, یہ کس طرح پڑھائیں گے. فائنانس بل میں نجی ہسپتال پر پرائیویٹ کمروں کے لیے یومیہ 25,000 روپے اور 3,000 روپے سے زائد بل دینے والے ڈاکٹرز پر بھی 3% ٹیکس عائد کر دیا گیا ہے. سندھ ریونیو بورڈ 1 جولائی سے ٹیکس وصولی شروع کرے گا. جس سرکاری رہائش عمارتوں کے لوگ بل ادا نہیں کر رہے, ان کی بجلی کاٹی جائے. وزیر اعلیٰ سندھ نے خبردار کر دیا. محکمہ توانائی سے متعلق اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ نے وزیر توانائی کو سرکاری اداروں کو سولرائز کرنے کی ہدایت کر دی ہے. وزیر اعلیٰ نے کہا کہ تمام سرکاری دفاتر دن کے اوقات میں کام کرتے ہیں. سرکاری عمارتوں کو سولرائز کرنے سے بجلی کے بلوں میں کمی آ جائے گی. وزیر اعلیٰ سندھ نے ہیسکو, سیپکو اور کے الیکٹرک کے سرکاری اداروں پر بقایا جات بلز اگست میں ادا کرنے کی ہدایت بھی کر دی ہے. اجلاس میں وزیر توانائی ناصر شاہ, وزیر بلدیات سعید غنی, چیف سیکریٹری آصف حیدر شاہ, وزیر اعلیٰ کے پرنسپل سیکریٹری آغا واصف اور سیکریٹری خزانہ فیاض جتوئی اور دیگر متعلقہ حکام شریک ہوئے. کمشنر کراچی نے مخدوش عمارتوں کو فوری خالی کرانے کا حکم دے دیا ہے. ڈپٹی کمشنر جنوبی نے اگلے ہفتے سے آپریشن شروع کرنے کا اعلان کر دیا. الطاف حسین ساریو کے مطابق جنوبی میں انتہائی مخدوش عمارتوں کی تعداد 114 ہے. رہائشیوں کو نوٹس جاری کر دیے گئے ہیں. کاوش میمن کی رپورٹ دیکھیے. ایس بی سی اے اور تمام ڈپٹی کمشنر کے ساتھ بیٹھک میں بڑا فیصلہ. کمشنر کراچی نے انتہائی مخدوش عمارتیں فوری خالی کرانے کے احکامات دے دیے. ڈپٹی کمشنر جنوبی الطاف حسین ساریو نے کہا اگلے ہفتے سے کارروائی شروع کریں گے. جنوبی میں انتہائی مخدوش عمارتوں کی تعداد 114 ہے. صدر, گارڈن اور آرام باغ متاثرہ علاقے ہیں. رہائشیوں کو نوٹس جاری کر دیے گئے ہیں. ابھی تقریباً 500-550 بلڈنگ میں سے 90% ڈسٹرکٹ ساؤتھ میں, 450 بلڈنگ ساؤتھ میں, کیونکہ پرانے ہمارے پاس کوارٹرز ہیں, علاقے ہیں, آرام باغ کا, صدر کا اور گارڈن کے علاقے ہیں. رہائشی ان کو نوٹس آلریڈی دیے گئے ہیں, فائنل نوٹس دیے گئے ہیں, اور ہوپفلی نیکسٹ ویک سے انشاءاللہ جو ان کے خلاف کارروائی شروع کرے گی. الطاف حسین ساریو بولے کہ متاثرہ افراد کو رہائش دینا حکومت کے لیے مشکل کام ہے. متاثرہ افراد رشتہ داروں کے گھر قیام کریں. جو لوگ رہائش کا انتظام نہ کر سکے ان کی مدد کریں گے. دیکھیے, انسانی جان سے زیادہ تو کوئی عزیز نہیں ہے. یہ لوگوں کو بھی میرے خیال میں سمجھنا ہے. کافی ساری فیملیز ہیں اس وقت, شاید گورنمنٹ کے لیے یہ پاسبل نہ ہو کہ اس طرح فیملیز کو کہیں شیلٹر دے سکے. مگر آپ کو پتہ ہے اتنا بڑا شہر ہے, لوگوں کے اکثر جو ہے رشتہ دار, دوست عزیز رہتے ہیں. یہ وقت ہے لوگ ایک دوسرے کی آپس میں مدد کریں. ڈپٹی کمشنر جنوبی کے مطابق جانی نقصان سے بچنے کے لیے فوری اقدامات کا فیصلہ کیا ہے. کیمرہ مین عمران احمد کے ساتھ کاوش میمن, سٹی 21. کیا آپ کبھی منا بھائی MBBS سے ملے ہیں؟ اگر نہیں ملے تو پہلے ہم ان کے بارے میں بات کریں گے, پھر آپ کو ملوائیں گے. شہید محترمہ بے نظیر بھٹو ٹراما سینٹر میں مریضوں کا علاج کرنے سے قبل ہی منا بھائی MBBS پکڑا گیا. کہتا ہے بچپن میں ڈاکٹر بننے کا شوق تھا جو پورا نہ ہو سکا. ابراہیم رند کی رپورٹ میں ملتے ہیں منا بھائی. یہ ہے رام سامی کا رہائشی عبداللہ عرف منا بھائی MBBS, جو بچپن سے ڈاکٹر بننا چاہتا تھا, لیکن مہنگائی نے اس کا یہ خواب پورا نہ ہونے دیا. شہید محترمہ بے نظیر بھٹو ٹراما سینٹر میں ڈاکٹر کی یونیفارم پہنے عبداللہ سیکیورٹی گارڈ کے ہتھے چڑھ گیا, جس کو پولیس چوکی کے حوالے کیا گیا. سیکیورٹی گارڈ نے منا بھائی کی مکمل کلاس لی اور کہا اتنے بڑے اسپتال میں ڈاکٹر بننے چلے تو شرم نہیں آئی. 3 مہینے پہلے بھی نرسنگ اسٹاف کے حوالے کیا تھا, اس کے بعد اس کو ریلیز کر دیا گیا کہ دوبارہ آئندہ نہیں آؤں گا. آج پھر میرے گارڈ نے اس کو چیک کیا اور نیچے ایڈمن کے حوالے. دوسری جانب ٹراما سینٹر کی انتظامیہ کی جانب سے منا بھائی MBBS جیسے دیگر کارندوں کی نشاندہی اور انہیں پکڑنے کے لیے ٹیمیں بنا دی ہیں. ابراہیم رند, سٹی 21.
کراچی کو محفوظ شہر بنانے کی جانب پیش رفت کمیونٹی پولیسنگ کی تحت 12ویں کمانڈ اینڈ کنٹرول روم کا افتتاح۔ کنٹرول روم میں جدید PNR کیمرے منسلک کیے گئے ہیں۔ تفصیلات انوشا جعفری کی رپورٹ میں۔ اسٹریٹ کرمنلز کو سخت پیغام، جدید کمانڈ اینڈ کنٹرول روم کا قیام، شہر قائد کے صنعتی ایریا کو محفوظ کرنے کا انتظام۔ کراچی پولیس اور کمیونٹی پولیسنگ کے تحت کراچی کے صنعتی ایریا پر کڑی نظر رکھنے کے لیے اہم قدم اٹھا لیا گیا۔ جدید کیمروں سے منسلک کمانڈ اینڈ کنٹرول روم کا کورنگی صنعتی ایریا میں افتتاح کر دیا گیا۔ ANPR کیمروں کے ذریعے کورنگی صنعتی ایریا کی مرکزی شاہراہوں کی مانیٹرنگ کے ذریعے ہر شہری اور گاڑی پر نظر رکھی جا رہی ہے۔ نظر آ رہا ہے کہ جی نمبر پلیٹ آئیڈینٹیفیکیشن کا تو سافٹ ویئر ہے، فیس آلریڈی نظر آ رہا ہوتا ہے۔ ابھی بھی جو روایتی کیمروں میں ہم فیس کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں وہ اس کو میچ کر رہے ہوتے ہیں کرمنل ریکارڈ سے۔ فیس آئیڈینٹیفائی ہونے کے لیے کیمرے کا اینگل ایک پرٹیکولر اینگل پہ ہونا بہت ضروری ہوتا ہے۔ چونکہ اب ہم سسٹم رن کریں گے اور اگر میں محسوس ہوا کہ اینگل اس کے تھوڑے سے ایڈجسٹ کرنے کی ضرورت ہے تو ہم وہ کریں گے، کیونکہ فیس اور کار کا نمبر سائڈ بائی سائڈ چلیں گے تو ڈیٹیکشن ہوگی۔ کمیونٹی پولیسنگ کے سربراہ مراد سونی کہتے ہیں کہ جرائم کے خلاف اور شہر کی صورت بہتر کرنے کے لیے اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں۔ جی دیکھیے AVLC کے ساتھ ہے، یہ کراچی کے شہریوں کے لیے ایک بہت بڑی خوشخبری ہے کہ جو کراچی کا جو اسٹریٹ کرائم جو آپ بھی کہتے تھے، ہم بھی سمجھتے تھے کہ قابو میں نہیں آئے گا، لیکن ایک ANPR کیمرہ یہ وہ کیمرہ ہے جو دبئی کی سی ٹیکنالوجی ہم نے کیمرے یہاں شفٹ کی ہے، ریئل ٹائم میں بتا رہی ہوگی۔ جس طرح آپ یہ گاڑی کا نمبر دیکھ رہے ہیں، گاڑی کا نمبر، ٹائم، لوکیشن سب بتا رہا ہے کہ گاڑی یہاں سے گزری ہے، یہ اوپر نمبر پلیٹ آ رہی ہے۔ لیکن انشاءاللہ یہ ہم مزید اس کے اندر امپرومنٹ لائیں گے تاکہ اس شہر کو زیادہ سے زیادہ ٹیکنالوجی کی طرف لے کے۔ پولیس حکام کے مطابق کورنگی صنعتی ایریا میں نصب کیمروں کی مدد سے ضلع جنوبی اور شرقی میں بھی جرائم روکنے میں مدد ملے گی۔ جلد شہر بھر میں جدید PNR کیمروں کو جال بچھا دیا جائے گا۔ کیمرہ مین عمران کے ساتھ انوشا جعفری، سٹی 21۔ اور اب بات کریں گے سندھ ہائی کورٹ میں کہ الیکٹرک کے خلاف جماعت اسلامی کی فوری سماعت کی درخواست منظور۔ وفاقی اردو شعبوں سیمسٹر اور فیسوں میں اضافے کے خلاف درخواست پر حکم امتناعی جاری کی گئی ہے۔ ہائی کورٹ نے 45 دن میں ذوالفقار علی بھٹو لاء یونیورسٹی کا مستقل وائس چانسلر تعینات کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ دیکھیے یہ رپورٹ۔ الیکٹرک کی جانب سے ہیٹ ویو میں لوڈ شیڈنگ کے خاتمے سے متعلق جماعت اسلامی کی فوری سماعت کی درخواست منظور کر دی۔ درخواست میں وزارت توانائی، نیپرا اور کے الیکٹرک کو فریق بنایا گیا ہے۔ وفاقی اردو شعبوں سیمسٹر فیسوں میں اضافے سے متعلق فیصلے پر حکم امتناع جاری کر دیا گیا۔ وکیل درخواست گزار کے مطابق اب طلبہ پہلی والی فیس جمع کرا سکتے ہیں۔ ذوالفقار علی بھٹو لاء یونیورسٹی کے مستقل وائس چانسلر کی عدم تعیناتی کیس میں عدالت نے حکم دیا کہ 45 دن میں ذوالفقار علی بھٹو لاء یونیورسٹی کا مستقل وائس چانسلر تعینات کیا جائے۔ میرپور ماتھیلو کے صحافی نصر اللہ گڈانی کے قتل کے کیس میں پیپلز پارٹی MNA خالد لنڈ اور ان کے 2 بیٹوں کی حفاظتی ضمانت منظور۔ عدالت نے 15 دن میں ٹرائل کورٹ میں پیش ہونے کی ہدایت کر دی۔ نواز شاہ میں نوجوان یاسین کی مبینہ پولیس مقابلے میں ہلاکت کے خلاف ہائی کورٹ کے مرکزی گیٹ پر مری قبیلے کے افراد کا احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ مری قبیلے کے افراد نے احتجاجی مظاہرہ کیا۔ مظاہرین نے عدلیہ اور حکومت سے انصاف کی فراہمی کا مطالبہ کیا۔ تکافل کمپنی کے خلاف جھوٹا اور بے بنیاد آرٹیکل چھاپنے پر مقامی عدالت نے اخبار پر 10 لاکھ روپے جرمانہ عائد کر دیا۔ تکافل کمپنی نے آزاد کشمیر سے نکلنے والے ڈیلی سیاست اخبار پر ہتک عزت کا دعویٰ دائر کیا تھا۔ غیر ملکیوں کو 294 پاکستانی پاسپورٹ اجرا کیس میں جنوبی کی عدالت نے ملزم فرید شاہ اور نصرت علی کا ہفتے تک جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا۔ عدالت نے آئندہ سماعت پر پیش رفت رپورٹ بھی طلب کر لی۔ جہاں پارہ 40 ڈگری سے زیادہ ہو اور وہاں لوڈ شیڈنگ سے موت ہوئی ہو تو اداروں پر قانونی کارروائی کی جائے گی۔ وزیر توانائی ناصر حسین شاہ نے خبردار کر دیا کہ الیکٹرک، ہیسکو اور سیپکو چیف کے ساتھ اجلاس کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے میڈیا بریفنگ میں ناصر حسین شاہ کہتے ہیں کہ بجلی فراہم کرنے والے اداروں کو رات 10 بجے کے بعد لوڈ شیڈنگ نہ کرنے کا پابند کیا ہے۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں طاہا ملک سے اس رپورٹ میں۔ درجہ حرارت 40 ڈگری کو چھونے لگا، اوپر سے طویل لوڈ شیڈنگ شہریوں کی زندگی اجیرن کر دی۔ سندھ حکومت ایکشن میں، وزیر بلدیات کی زیر صدارت کے الیکٹرک، ہیسکو اور سیپکو کا اہم اجلاس۔ سیکرٹری توانائی سندھ مصدق احمد کے الیکٹرک، ہیسکو اور سیپکو کے اعلیٰ افسران بھی شریک ہوئے۔ اجلاس میں بڑھتی ہوئی گرمی کے دوران لوڈ شیڈنگ کے اضافے پر عوام کو درپیش مشکلات پر شدید تحفظات کا اظہار۔ اجلاس کے بعد میڈیا بریفنگ میں اثر حسین شاہ نے کہا، آج ہماری 2 میٹنگز ہوئی ہیں۔ اجلاس میں طے ہوا کہ رات کے اوقات لوڈ شیڈنگ نہ ہو۔ اجلاس میں اضافی لوڈ شیڈنگ ختم کرنے سے متعلق بھی فیصلہ ہوا۔ کے الیکٹرک، ہیسکو اور سپکو کو فیصلے پر پابند کیا۔ صوبائی وزیر کا کہنا تھا کہ ان علاقوں میں جہاں 100 یونٹ تک بجلی استعمال ہوتی ہے وہاں لوڈ شیڈنگ کے خاتمے پر فیصلہ
फैसला हुआ। एस्को और सेप्को को भी आज मीटिंग में बुलाया था, जो हमने मीटिंग की उस पे उनको भी पाबंद किया है इसी बात पे। उन पे बात हुई। दूसरी बात इस पे आई कि ये लोड शेडिंग से उनको जो है ख़ास तौर पर शहरियों को इस अजाब से छुटकारा दिलाया जाए। वज़ीर तवानाई ने मजीद कहा, ऐसे इलाके जहां पारा 40 डिग्री से ज्यादा हो और वहां लोड शेडिंग और गर्मी के बाइस अमवात हों तो उसका मुकदमा इदारों के खिलाफ दर्ज किया जाएगा। इंक्वायरी जो हमारे होम मिनिस्टर साहब हैं वो कर रहे हैं और इसमें जो भी इस तरह के हकायक आएंगे, जब सामने आएंगे तो उस पर ज़रूर एक्शन लिया जाएगा। ये जो मैंने आपसे बात की, जो उन्होंने ये हमें बताया, बल्कि उसके लिए हमने उन्हें कहा है कि हमें वो पूरी डिटेल्स दी जाएं कि इलेक्ट्रिक के सीईओ साहब ने ये ब्रीफ किया कि जब ये बड़ी हीट वेव, तो हम आपको ये हमारे पास प्रूव है, ऑन रिकॉर्ड है कि जहाँ पे 45 डिग्री जिस वक्त वो हो रहा था तो हम वहाँ पे उन जगहों को बिल्कुल लोड शेडिंग नहीं की, तो इसको अब चेक कर रहे हैं। वजीर तवानाई का मजीद कहना था कि सिंध हुकूमत इस वक्त के इलेक्ट्रिक को 50 बिलियन से जायद की अदायगी कर चुकी है। जल्द मजीद वाजिबात भी अदा कर दिए जाएंगे। कैमरा टीम के साथ तहा मलिक, कराची। पाकिस्तान में काम करने वाली तमाम घी मिलों ने हुकूमत के खिलाफ ऐलान जंग कर दिया है। बजट में फाटा बरकरार रखा गया तो मुशावरत के बाद मुल्क भर में फैक्ट्रियां बंद कर देंगे। बजट में टैक्स लगने से 1 जुलाई से फ़ी किलो तेल और घी 10 से 11 रुपये महंगा हो जाएगा। अशरफ खान की रिपोर्ट देखिए। पाकिस्तान वनस्पति मैन्युफैक्चरर एसोसिएशन का वफाकी बजट पर शदीद रद्द अमल। FPCCI ने मीडिया ब्रीफिंग में पाकिस्तान वनस्पति मैन्युफैक्चरर एसोसिएशन चेयरमैन शेख अब्दुल रज्जाक ने कहा कि पाकिस्तान में काम करने वाली तमाम फैक्ट्रियां 85 रुपए फी किलो टैक्स दे रही हैं, जबकि फाटा पाटा में से 15 रुपए फी किलो टैक्स दे रही हैं। फाटा पाटा की आबादी 61 लाख है और इसको 1 लाख मीट्रिक टन पाम ऑयल दरामद करना चाहिए, जो कि 3.5 लाख दरामद कर रहा है। हुकूमत ने बजट में फाटा पाटा पर टैक्स मराद में 1 साल की तौसीह दे दी है। चेयरमैन ने साफ कहा कि इस फैसले के खिलाफ अदालत भी जाएंगे और हड़ताल भी करेंगे। देखिए, मैं आपको बताता हूँ कि हम हुकूमत को इतने खत लिख चुके हैं, इतनी अप्रोचेस कर चुके हैं कि हमारे साथ बैठ के इसके ऊपर कोई काम करे, लेकिन उनकी प्रायोरिटीज शायद कुछ और है। तो अगर ऐसी कोई प्रपोजल आती तो हम हुकूमत के साथ बैठ के इस मामले को निपटा लेते थे, लेकिन उन्होंने कोई इंटरेस्ट नहीं दिया। उन्होंने खुद ही लाइसेंस टू जो है वो मौज मारो सब दिया हुआ। छोटी सी अर्ज करूं, छोटी सी एक, वो तो फिर मजबूरी जाना तो पड़ेगा। एसोसिएशन चेयरमैन ने कहा कि नॉन फाइलर का टैक्स 0.20% से बढ़ाकर 2% कर दिया गया। इससे 1 जुलाई से तेल और घी की कीमत में 10 से 12 रुपए तक का इजाफा हो जाएगा, जो महंगाई का सबब बनेगा। सेटल एरिया में भी नहीं दे रहे ना KPK के सेटल एरिया में, तो उससे भी 10-12 रुपए kg का फ़र्क पड़ेगा। हमारा बुनियादी मसला ये नहीं है, हमारा बुनियादी मसला वो हमारे सारे भाई हैं, कोई दुश्मन नहीं है जो वहाँ बैठे हुए हैं। हमारा ये बुनियादी मसला है कि लेवल प्लेइंग फील्ड हो पाकिस्तान में। जो हम काम कर रहे हैं, अपनी अपनी नसीब का बंदा काम करे। एक आदमी को आप दे रहे हैं 100 रुपये की छूट, दूसरे आदमी से 100 रुपये ज़्यादा टैक्स ले रहे हैं, वो कारोबार कैसे करेगा पाकिस्तान में? पाकिस्तान वनस्पति मैन्युफैक्चरर ने बताया कि मुल्क भर में 156 घी मिलें काम कर रही हैं, जिसमें 50 घी मिल्स फाटा पाटा के 22 बंद हो चुकी हैं। कैमरामैन सज्जाद के हमरा, अशरफ खान, सिटी 21। बात करेंगे पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में कारोबारी हफ्ते के आखिरी रोज़ उतार चढ़ाव का सिलसिला जारी। मार्केट में सरमायाकारों की जानिब से मोहतात अंदाज 100 इंडेक्स में 83 पॉइंट्स की कमी से कारोबार का इख्तिताम हुआ। तफसीलात अयाज राना की रिपोर्ट में। स्टॉक मार्केट में सरमायाकार मोहतात, मार्केट उतार चढ़ाव का शिकार, दिन का मनफी इख्तिताम। कारोबारी हफ्ते के आखिरी रोज 100 इंडेक्स 83 पॉइंट्स की कमी से 78,444 की सतह पर बंद हुआ। स्टॉक मार्केट माहिर शहरियार भट्ट का कहना है कि सरमायाकारों की जानिब से शेयर्स की फरोख्त का सिलसिला जारी है। सबसे पहले तो हम ये देखेंगे जब भी मार्केट एक नया हाई करती है तो उसके बाद एक साइकोलॉजिकली मार्केट के अंदर करेक्शन ड्यू हो जाती है। तो हमने ये देखा कि 80,000 इंडेक्स का बैरियर जो ही मार्केट ने क्रॉस किया, उसके बाद मार्केट में हमने थोड़ी सेलिंग देखी, सप्लाईज आना शुरू हुई और मार्केट अपने हाई से अराउंड कोई 3,000 पॉइंट के करीब डाउन साइड के ऊपर आ चुकी है। टेक्नोलॉजी सेक्टर, बैंक और फर्टिलाइजर सेक्टर में सरमायाकारों की दिलचस्पी देखी। कंपनियों ने 11 अरब रुपए मालियत के 34 करोड़ शेयर्स का कारोबार हुआ। शेयर्स की लेन देन के दौरान 189,435 कंपनियों की शेयर्स कीमतों में इजाफा और 170 की कीमतों में कमी रिकॉर्ड की गई। कैमरामैन कयूम शेख के साथ अयाज राना, सिटी 21।
اور اب جرائم کی دنیا سے خبر۔ کراچی میں ڈکیتی، راہزنی، اسٹریٹ کرائم، حادثات اور واقعات میں خاتون سمیت 6 افراد جاں بحق ہوئے ہیں۔ 2 افراد کو فائرنگ کر کے قتل کر دیا گیا، جبکہ 3 افراد کی لاشیں ملی اور ایک شخص ٹریفک حادثے کا شکار بنا۔ پولیس مقابلے میں 2 ڈاکو زخمی حالت میں پکڑے گئے۔ تفصیلات دیکھیے اس رپورٹ میں۔ گلستان جوہر بلاک 9 دبئی چوک کے قریب ڈاکوؤں نے فائرنگ کر کے نوجوان کی جان لے لی۔ بلدیہ 12 بیگن پبلک اسکول کے قریب فائرنگ سے میر علی شاہ نامی شخص جان سے گیا۔ نارتھ کراچی اور نیو کراچی میں پولیس مقابلوں میں 2 ڈاکو زخمی حالت میں پکڑے گئے۔ کورنگی ابراہیم حیدری چنگی کے قریب نامعلوم گاڑی کی ٹکر سے ساون نامی راہگیر جاں بحق ہوا۔ گارڈن رام سوامی گلبائی پل اور سرجانی ناردن بائی پاس نالے کے قریب سے خاتون سمیت 3 افراد کی لاشیں ملی۔ تینوں افراد کی شناخت نہیں ہو سکی۔ اب آپ کو بتائیں گے ہومیوپیتھک اور ہربل ادویات FBR کے نشانے پر۔ بجٹ میں ہومیوپیتھک ادویات پر 18% سیلز ٹیکس عائد کر دیا گیا۔ تفصیلات ایاز رانا کی رپورٹ میں دیکھیں گے۔ حکومت کا دیسی اور ہومیوپیتھک ادویات پر سیل ٹیکس کی تلوار چلانے کی تیاری۔ حکومت نے IMF کی ایما پر 18% GST کا ہربل اور ہومیوپیتھک ادویات پر لگانے کی تیاری کر لی۔ کراچی کے آرام باغ مارکیٹ کی دکانداروں کا کہنا ہے ہومیوپیتھک ادویات یورپی ممالک سے آتی ہیں، روپے کی قدر کم ہونے سے پہلے ہی مہنگی ہو گئی ہیں۔ 18% سیل ٹیکس سے مزید مہنگائی میں اضافہ ہوگا۔ ٹوٹل پرچیزنگ ہومیوپیتھک میں امپورٹڈ کمپنیاں جیسے شعب ہے نمبر 1 کمپنی دنیا کی، اب وہ یورو میں امپورٹ ہوتی ہے تو وہ آلریڈی ویسے ہی ہر دن بہ دن 2 مہینے 3 مہینے بعد مہنگی سے مہنگی ہوتی جاتی ہے۔ ایک عام بندے کی، ایک غریب آدمی کی پہنچ سے ویسے ہی دور ہو جاتی ہے۔ سستے کے بجائے جو ہے نا یہ سیل ٹیکس کی وجہ سے ہومیوپیتھک کا علاج مہنگے سے مہنگا ہوتا جا رہا ہے۔ کہیں آپ کو کوئی بندہ نظر آ رہا ہے دکان خالی پڑی ہوئی، جبکہ ہمیں اس وقت یعنی رش ہوتا تھا، ہم فرصت نہیں ہوتی تھی، ٹھیک ہے، تو یہ اگر کر دیں تو یہ ہمارے خلاف وہ ہوگا اور ہم بھرپور احتجاج کریں گے پورے پاکستان میں۔ مارکیٹ میں موجود شہریوں کا کہنا ہے تنخواہ دار طبقے کی زندگی مشکل ہو گئی ہے۔ بجلی کے بل بھریں، راشن لیں یا مہنگی ادویات خریدیں۔ 18% کا مقصد یہ ہے کہ جو 30,000 روپے تنخواہ کماتا ہے وہ گھر میں کھائے گا یا بجلی کا بل دے گا یا پانی خرید کر گرائے گا یا میڈیسن خریدے گا۔ یہ دوائی ابھی میں لے رہا ہوں اس وقت، یہ کہہ رہے ہیں 900 روپے کی ہے، ابھی نیکسٹ منتھ سے یہ جب لوں گا تو کہہ رہے ہیں 1200 روپے کی ہو جائے گی اگر GST لگ گئی تو۔ ابھی یہ بندہ عام بندہ کیسے لے سکے گا؟ دکانداروں نے حکومت سے اپیل کی، کاروبار شدید متاثر ہے، 18% سیل ٹیکس کا فیصلہ فوری واپس لیا جائے ورنہ ملک گیر احتجاج کیا جائے گا۔ کیمرامین قیوم شیخ کے ساتھ ایاز رانا، سٹی 21۔ اب بات کریں گے محرم الحرام کے دوران ضلع وسطی میں مجالس کے پرامن انعقاد کا پلان۔ ڈپٹی کمشنر ضلع وسطی فواد غفار سمرو کی زیر صدارت انتظامات کو حتمی شکل دینے کے لیے اجلاس میں اہم فیصلے کر لیے گئے ہیں۔ رضوان احمد رپورٹ کریں گے۔ محرم الحرام کی تیاریاں، پرامن انعقاد کا عزم، ضلع وسطی کی انتظامیہ ایکشن میں۔ تینوں ٹاؤنز چیئرمینز، قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ذمہ داران، ضلع افسران اور یوٹیلیٹی سروس فراہم کرنے والے اداروں کے افسران بھی شریک ہوئے۔ اجلاس میں منتظمین، جلوس و مجالس نے انتظامیہ کو اپنے مسائل سے آگاہ کیا۔ ڈپٹی کمشنر ضلع وسطی فواد غفار سمرو کا کہنا تھا کہ مسائل کے حل کے لیے اسسٹنٹ کمشنرز کو ذمہ داریاں تفویض کر دی ہیں۔ آیا میں آزاداری آ رہے ہیں تو بہت زیادہ کنسرنز یہ ہیں کہ صفائی ستھرائی کے انتظامات بہتر ہوں، تو کوشش ضلع انتظامیہ اور تمام سیوک ایجنسیز کی کوشش ہے کہ حتی الامکان بہتر سے بہتر اقدامات ہوں۔ ٹاؤن چیئرمین صاحبان ابھی یہاں پہ تشریف فرما تھے، انہوں نے بھی یہ کمٹمنٹ شو کی ہے۔ جعفریہ الائنس پاکستان کے جنرل سیکرٹری شب الرضا زیدی اور دیگر نے مسائل کے حل کی یقین دہانی پر اطمینان کا اظہار کیا۔ ڈپٹی کمشنر صاحب نے تمام AC اور چیئرمین کو پابند کیا کہ انتظامیہ کا بھرپور وزٹ کریں اور ان کے مسائل ایام بارش سے پہلے، کیونکہ بارش کا سیزن ہے، بارش میں پھر روڈ کارپیٹنگ ہو نہیں سکتی ہے، تو بارش سے پہلے ایام محرم کے جو جلوس کے روٹ ہیں اس کو کم از کم پائے تکمیل تک پہنچایا جائے۔ SSP سینٹرل ذیشان صدیقی بولے فول پروف کنٹیجینس پلان مرتب کیا ہے، جبکہ چیئرمین نارتھ نازم آباد ٹاؤن عاطف علی خان نے بتایا کہ محرم الحرام کے حوالے سے اقدامات شروع کر دیے ہیں۔ اجلاس میں شرکاء نے قانون نافذ کرنے والے اداروں کی کارکردگی کو سراہا۔ کیمرامین آغا رفیق کے ہمراہ رضوان احمد، سٹی 21۔ شہر قائد کی گلیوں میں انٹرنیٹ اور کیبلز کی لٹکتی تاریں، مسئلے کے حل کے لیے ٹاؤن میونسپل کارپوریشن شرکی، پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن ایکسپر اور ایکسیس پرووائڈرز ایسوسی ایشن اور کیبل ایسوسی ایشن آف پاکستان نے ہاتھ ملا لیا ہے۔ تینوں کے درمیان کیبلز کو زیر زمین منتقل کرنے کے لیے مفاہمتی یادداشت طے پائی گئی ہے۔
सिंध मदरसतुल इस्लाम यूनिवर्सिटी में वर्कशॉप। यूनिवर्सिटी के 10 तलबा को सूबाई मोहतसिब आला सिंध का सफ़ीर बनने के एजाज़ देने का फ़ैसला कर लिया गया। मुंतखब तलबा अपने साथी तलबा और आम लोगों में मोहतसिब आला के किरदार से मुतालिक मालूमात फ़राहम करेंगे। अक्सर शाहिद की रिपोर्ट देखिए। सिंध मदरसतुल इस्लाम यूनिवर्सिटी के तलबा के लिए बड़ी खबर। 10 तलबा को सूबाई मोहतसिब आला सिंध का एजाज़ी सफ़ीर बनाने का फैसला कर लिया गया। मोहतसिब आला सिंध ने अपने खिताब में कहा कि आवाम को इंसाफ की फराहमी अव्वलीन तरजीह है। मोहतसिब आला सुहेल राजपूत कहते हैं, एम्बेसडर प्रोग्राम का आगाज बैनुल अक़वामी मोहतसिब इंस्टीट्यूट के इलाकाई सब्सिडी के जरिए किया गया है, जिसमें इब्तदाई तौर पर 5 जामिया से 10 तलबा लिए जाएंगे। हमने यहाँ आज एक आगाही का सेमिनार मुनक़िद किया है और इसके ज़रिए हम 10 बच्चों को अपने साथ अटैच करेंगे फॉर आउटरीच प्रोग्राम। तो अभी जैसे हमदर्द से हमने 10 बच्चे लिए, इसी तरह हम इस सिंध मदरसा यूनिवर्सिटी से भी 10 बच्चे लिए। वाइस चांसलर डॉक्टर मुजीब सहरानी ने कहा कि SMIU का शोबा सोशल एंड डेवलपमेंट स्टडीज़ भी मोहतसिब आला के ऑफिस के साथ मुकम्मल ताउन करेगा। हमारे यहाँ सोशल डेवलपमेंट इज़ अ वेरी पावरफुल डिपार्टमेंट एंड अ वेरी स्ट्रॉन्ग डिपार्टमेंट। आई थिंक सोशल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट मे हैव अ close interaction with your organization as well and all other IT and every business administration policy making. तो जहाँ जहाँ हमारी ज़रूरत होगी we will be very pleased to help you. तकरीब में रेहाना अली मेमन, मसूद इशरत समेत दीगर ने शिरकत की। शुरका को एक तफसीली प्रेजेंटेशन के जरिए ब्रांड एम्बेसडर प्रोग्राम के तस्वर और सूबाई मोहतसिब सिंध के काम के बारे में आगाह किया। तकरीब के अख्तिताम पर वाइस चांसलर ने तमाम शुरका को शील्ड पेश की। कैमरामैन सज्जाद के हमरा अक्सा शाहिद, सिटी 21। कराची के तफरीही मकामात को मज़ीद बेहतर करने का अज़म। मेयर कराची ने सफारी पार्क में जूनियर मल्टी एडवेंचर कोर्स का इफ्तिताह कर दिया। मुर्तज़ा वहाब कहते हैं कि तमाम तफरीही मकामात आवाम की मलकियत हैं। आलादीन पार्क में जल्द सिटी कौंसिल का नया हॉल भी बनाएंगे। शुएब मुख्तार की रिपोर्ट देखिए तफसीलात के लिए। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब ने डिप्टी मेयर के हमरा सफारी पार्क में जूनियर मल्टी एडवेंचर कोर्स का इफ्तिताह कर दिया। इफ्तिताह के मौके पर जियाले मेयर का बचपना जाग गया और खूब हल्ला गुल्ला भी किया। सफारी पार्क में मीडिया से गुफ्तगू में मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब बोले कि जूनियर एडवेंचर चैलेंज का सफारी पार्क में आगाज हो गया है। आइंदा चंद रोज में पार्क में जंबो जंप की सहूलियात भी मुयस्सर होंगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तहत चलने वाली बल्दिया उज़्मा कराची ने पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मोड में रिवाइव किया है और आज माशाल्लाह आपको नज़र आता है कि जूनियर एडवेंचर चैलेंज हमने सफारी पार्क में स्टार्ट कर दी है, जिसकी कार्रवाई आप देख सकते हैं। छोटे छोटे बच्चे बच्चियां खेलते हुए नज़र आ रहे हैं और ये है वो कराची जो मैं चाहता हूँ कि हर अमीर गरीब के लिए अवेलेबल हो। मैं पुरुमीद हूँ इंशाल्लाह कि अगले 20 से 21 रोज़ में जंबो जंप भी हम स्टार्ट कर देंगे। जाले मेयर ने इस अज़्म का भी आदा किया कि शहर के उजड़े पार्कों की हालत को दुरुस्त करेंगे। इस शहर के वसाइल अवाम की अमानत हैं। अभी बहुत सारे उजड़े हुए पार्क हमने बेहतर बनाने की जुस्तजू की है, कुछ बना लिए, कुछ बनाते जाएंगे और जूं उन उजड़े हुए बागों को ठीक करते हुए जाएंगे। वो लोग जो इस वक्त बहुत ज़्यादा खुश होते हैं ना कराची का बुरा हाल देख के, मैं समझता हूँ वो खुद उजड़ते जाएंगे। कराची की खिदमत जारी रहेगी, कराची की आवाम की खिदमत जारी रहेगी और हम सब इस टारगेट के ऊपर चलते रहेंगे कि इंशाल्लाह जो वसाइल है वो शहर की आवाम की अमानत है और इंशाल्लाह उनके बेहतरीन मफाद में खर्च करेंगे। मेयर कराची ने मजीद कहा कि चाहता हूँ इस पार्क में जंगल ट्रेन भी हो। कराची के शहरियों को सस्ती और मायारी तफरीह सहूलियत फराहम करेंगे। आने वाला वक्त इस शहर के लिए बेहतर साबित होगा। कैमरामैन वक्कास लोधी के हमरा शुएब मुख्तार, सिटी 21।